دودھ پاپڑی صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ کیا کروکے یاد آتی سنیری جانیاں کیا کروکے یا اللہ پاک ہم سب کو مدینہ پاک لے جائے اور آپ سب یہی کہتے ہوئے جائیں کون کون ہے جو مدینہ پاک جانا چاہتا ہے ذرا دائیں ہاتھ اٹھائے شرمانا نہیں ہے مدینہ پاک جانا ہے اللہ پاک اسی ربیع الاول مدینہ پاک لے جائے اور یہی کہتے ہوئے جائیں پورے مجمع سے یہ آواز آئے آگے سے آواز آ رہی ہے پیچھے والے پیچھے والوں سے میں ہاتھ دوں گا ہاتھ بات کر وہ بھی یہ صدا لگا لے Oh, no.
محمد وقاص مدنی کریم آقا کی بار